زمانے چلے آؤ. آئیے استغاثہ امام کے حضور پیش کریں. اب بیت گئے کتنے زمانے چلے آؤ. 1100 برس کے گزارے میرے مولا, 1100 برس کے گزارے میرے مولا. کیا بیتی ہے غیبت میں سنانے چلے آؤ. کب آؤ گے مولا یہ بتانے چلے آؤ. یہ ماتمی ہے نمازی کوئی اور, یہ ماتمی ہے اور وہ نمازی وہ کوئی اور. ان ساری فصیلوں کو گرانے چلے آؤ. کب آؤ گے مولا اور ارمان غیبت سے صدا کے سبتے. جعفر ذرا اشرار سنا چلے آ.